کتاب مبین سے مراد قرآن ہے، قرآن اور رسول خدا۔ مجلس الحمدللہ پہلی محبت سے ہماری یہی چل رہی ہے، آل محمد کی عظمت، جس طریقے سے قرآن کے عظمت کو شمار نہیں کیا جا سکتا، اسی طریقے سے اہل بیت کی عظمت بھی قابل شمار نہیں ہے، ہے نہیں، ہو نہیں سکتا۔ دنیا میں کوئی نہیں ہے جو آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کی فضائل کا Yeah!
مہاجر کو ایک صحابی کا بھائی بنایا, تم تمہارا بھائی, ایک مہاجر ایک انصار, تم تمہارے بھائی ہو, تم تمہارے بھائی ہو, تم تمہارے بھائی ہو, تم تمہارے بھائی ہو. اہل مسلم کی روایت میں بتایا جا علی تنا علیہ علی آئے نبی کے پاس روتے ہوئے, اللہ کے رسول آپ نے سب کو سوچا بھائی بنا دیا, میرا بھائی کوئی نہیں, نبی نے علی کا ہاتھ پکڑا اور کہا یا علی میں نے کائنات میں دیکھا, یا علی میں نے کائنات میں دیکھا تیرا کوئی جوڑ نہیں ہے, یا علی میں نے کائنات میں دیکھا تیرا کوئی جوڑ نہیں ہے, یا علی میں نے جب کائنات پر نظر پڑی ایک تجھے دیکھا, ایک تجھے دیکھا, یا علی تیرا جوڑ کائنات میں کوئی نہیں. ہاتھ پکڑ کے کہا یا علی انت اخی فی الدنیا والآخرہ, تم میرے محمد رسول اللہ. خلیفہ عمر نے جو رسول خدا کو اپنے کانے
نے سمجھایا اللہ نے تمہیں صدیق اکبر بنا دیا تو خدا کا تباہ ہو گیا مسلمانوں کے نزدیک. لیکن میں ہاتھ جوڑ کر کہتا ہوں جس نے نبی کو سوار کیا, جس نے نبی کو سوار کیا, جو نیچے ہے نیچے رہنے دو, جو اوپر Yeah.